بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ تو بہت سنا ہوگا، لیکن چور کی شادی میں پولیس دیوانی، یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کیونکہ یہ محاورہ نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ مہاراشٹر کے تھانے ضلع کے ڈومبیولی میں ایک نامی چین سنیچر کی شادی ہوئی، لیکن دلچسپ یہ کہ شادی میں پولیس کرمی بھی شامل ہوئے۔ پولیس والوں نے یہاں نہ کیول دعوت اڑائی بلکہ چور کی شادی میں شامل ہوئے بدماشوں کے ساتھ جم کر ڈانس بھی کیا۔ وہاں موجود لوگوں نے سادی وردی میں پولیس کرمیوں کے ڈانس کرنے کی دعوت کھانے کی تصدیق بھی کی۔ باراتیوں نے بتایا کہ پولیس والے دولہے کے ساتھیوں کے ساتھ سٹیج پر مراٹھی گانوں پر ناچتے دکھائی دیے۔ چین سنیچر توفیق تیجی عرف ایرانی کی شادی اسی کی آنٹی کی 15 سال کی بیٹی سہرا ایرانی سے ہوئی، جس میں دلی، اورنگ آباد، بھوپال، کرناٹک اور ممبئی کے سینکڑوں لٹیرے اور بدماش اکٹھے ہوئے، جن کی تعداد قریب 1000 تک کی تھی۔ مکوکا کے تحت پہلی بار سال 2012 میں گرفتار ہوئے توفیق پر چین سنیچنگ کے قریب 25 معاملے چل رہے ہیں، لیکن وہ فرار چل رہا ہے۔ ادھر شادی کے اگلے دن چین سنیچر توفیق کو گرفتار کر پولیس اب پورے معاملے پر صفائی پیش کر رہی ہے۔ پولیس وبھاگ کے ادھیکاریوں کا کہنا ہے کہ پولیس کو شادی کی جانکاری تھی، ہماری ٹیم وہاں تعینات تھی، اس شادی میں 20 پولیس کرمی نظر بنائے ہوئے تھے۔ ادھر اینٹی چین سنیچنگ اسکواڈ کے ہیڈ اور سینئر انسپیکٹر رویندر دوئی فوڑے نے کہا کہ ان کی ٹیم کو صرف شادی میں شامل ہوئے لوگوں پر نظر رکھنے کا آرڈر تھا، لیکن شادی میں ڈانس اور دعوت کھانے کا معاملہ سامنے آنے کے بعد تھانے کے پولیس کمشنر پرمویر سنگھ نے اس کی جانچ کا آدیش دیا ہے۔ آروپی جو ہے وہ موقع میں ہمیں وانٹیڈ آروپی تھا، وہ شادی اس کی ارینج ہے ایسے ہم کو پتہ پڑا تھا، اس کے حساب سے جو ہے پولیس اس کی شادی میں موجود تھے اور پولیس نے موقع دیکھنے کے بعد اس کو جو ہے اریسٹ کر لیا ہے۔ سر کس طرح سے کاروائی انہوں پہ ہونے والی؟ یہ آروپی جو ہے موقع کے انترگت جو ہے MCOC کے انترگت وانٹیڈ ہے، یہ آروپی کو جو ہے اریسٹ کر لیا گیا پولیس دوارا۔